السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم بیک ان ادر ویلاگ. آج کا ویلاگ کرتے ہیں اسٹارٹ. کافی دنوں سے ہفتے بعد میرا ویلاگ آ رہا ہے, اس کے لیے معذرت, کیونکہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے, کچھ ٹریٹمنٹ چل رہی ہے, اس کی وجہ سے میں پراپر ویلاگ نہیں بنا رہا. ٹھیک ہے, سوری ان کے لیے. تو چلے ویلاگ کرتے ہیں اسٹارٹ. ٹھیک ہے, ابھی میں دکان پہ گیا نہیں, دکان پہ اجازت ہے, مظہر بھی ہے. ٹھیک ہے, وہ دکان پر بھی ہے اور میں ہوں گھر. ٹھیک ہو گیا, تو آج کا ویلاگ کرتے ہیں اسٹارٹ. جو جو ویلاگ میں آئے گا ان شاء اللہ آپ کے ساتھ, جو جو کریں گے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ٹھیک ہو جی. یہ ہے میرا بیٹا زویا. ہائے کرو, کیسے ہو صاحب؟ آپ کچھ پوچھو نا, کیسے ہو صاحب؟ ٹھیک ہو؟ میں آپ تھوڑی پوچھ رہا ہوں, آپ پوچھو نا, اکساب کیسے ہو؟ کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ اکساب ٹھیک ہو؟ بچے تو کیا کر رہے ہو صاحب؟ تاتے رہو صاحب, کیا کر رہے ہو؟ تاتے رہو اپنا اپنا کام کر رہے ہوں گے بابا. ہاں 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 جی جی. ایسے کرو نا, بابا. اچھا جی, چائے ہماری آ چکی ہے. سوری, کافی نہیں بنائی, چائے بنائی ہے. تو چائے اور میں بھی ماشاء اللہ زبردست بنی ہے جیسے بھائی, ماشاء اللہ بہترین بنی ہے. اچھا جی, لنچ میں کھائی تھی بریانی. ٹھیک ہے, ابھی ریس بھائی آئے ہوئے ہیں, کوئی کافی بلا رہے ہیں, کہتے ہیں آپ کے لیے نا, آج کیونکہ فرسٹ ڈے ہے نا میرے شاپ پہ, تو آج آپ کی مہمان نوازی کرتے ہیں. مہمان نوازی میں پہلے تو لنچ میں بریانی کھائی ہے, ابھی جو ہے نا وہ, سوری میں آپ کو ذہن سے نکل گیا نا, میں وہ بنا نہیں سکا جو کیسی بریانی تھی یا کیسی وہ ریئیکشن کچھ, سوری. ہاں ریس بھائی, کتنی دیر ہے سر؟ بنا رہے تھے مجھے نا, پانچ منٹ دیں. چلے ٹھیک ہے, ہو گیا, ریڈی ہو جائے گی اس میں نا زبردست. چلے ٹھیک ٹھیک, اچھی طرح نا بنا کے نا فٹ کر کے. الحمدللہ جی, ناشتہ آ چکا ہے, چھولے اور پراٹھا, چنے پراٹھا. اور یوسف بھائی ابوبکر کی سیٹ ہے, آ رہا ہے, مجھے جانتے ہو آپ. ٹھیک ہے, سر یوسف جی بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, کچھ یہاں سے جو تھے اتار لیے ہیں, کچھ رات سے آؤٹ ہو گئے تھے. ٹھیک ہے, کچھ کو اتار کے ان کو تھوڑا فریش کر رہے ہیں. یہ اس کو دکھاؤ, یہ بو کرنے بنایا ہے ماشاء اللہ, لیا بھی کچھ ایسا کچھ وہ بنا ہوا ہے اوپر جو ہے نا, وہ جپسو پڑی ہے, بیبی برتھ جپسو. اوکے, ویلڈ ویلنٹائن آ رہا ہے نا 14 فروری, تو اس کے لیے ابھی اسٹاک کچھ آ رہا ہے, کچھ آ چکا ہے, کچھ ایسے چل رہا ہے, پیپر لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دو فریش بن گئے. ٹھیک ہے, اور دو یہ لگے ہوئے ہیں, دو بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, پانچ چھ یعنی کہ ڈسپلے کرنے ہیں ہم نے ادھر نا, تو کیونکہ کسٹمر آتا ہے اور آلموسٹ ایسا ہوتا ہے کہ جو بنے ہوتے ہیں ان سے نہیں لیتے, وہ کہتے ہیں ہمیں فریش بنا دو, اور جیسا ہم کہیں ویسا بنا دو, پھر ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہی بنانا پڑتا ہے.
ठीक है। वैसे ये रिंग बनाया है, इससे ऊपर ना आर्टिफिशियल फ्लावर लगा हुए हैं, ठीक है। पहले लिखा ये भी बनाया है, ये फ्रिज में पड़ा था जी, ये फ्रिज में रखा हुआ था हमने। इसमें भी ये पत्ते लगा दें, ये लगे काट के बीच में जो ना छोटा छोटा लगा दे, अच्छा लगे। मैडम ये पकड़ लिया।